اور ایک جانب ننے عبداللہ کو تحال نانی کے حوالے نہیں کیا گیا۔ عبداللہ کے مامو کا کہنا ہے کہ عبداللہ کی نانی کے شناختی کارڈ کی آج تصدیق کروائی جائے گی، جس کے بعد عبداللہ ان کے حوالے کر دیا جائے گا۔ جانتے ہیں غیاث الدین سے۔ غیاث الدین، عبداللہ کو ابھی تک حوالے نہیں کیا گیا، کیا اپڈیٹس ہیں؟ دیکھیے، عبداللہ کو اب تک ان کی نانی کے حوالے نہیں کیا گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عدالت نے آج دونوں فریقین کو طلب کیا تھا۔ آج ان کی نانی جو عدالت میں آئی ہیں تو ان کے پاس اصل شناختی کارڈ نہیں تھا، اور شناختی کارڈ کی تصدیق بھی نہیں ہو پا رہی ہے، تو اسے نادرا سے تصدیق کرانے کے لیے کہا گیا عدالت کی جانب سے کہ پہلے نادرا سے تصدیق کرائی جائے شناختی کارڈ کی، اس کے بعد عدالت میں کاپی اس کی جمع کرائی جائے۔ تو یہ پروسیس کے لیے اب ان کی فیملی یہ نادرا آفس گئی ہے تاکہ اس معاملے کو تصدیق کیا جائے شناختی کارڈ کی، اور اس کے بعد عدالت میں جمع کرایا جائے۔ تصدیق ہونے کے بعد عبداللہ کی باقاعدہ حوالگی کمرہ عدالت سے کی جائے گی، اور عدالت حکم پر کی جائے گی، کیونکہ کل فیصل عدی سے جب بات ہوئی تھی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ چونکہ ان کے پاس اصل شناختی کارڈ موجود نہیں ہے تو عدی سینٹر کی جانب سے عبداللہ کی حوالگی نہیں دی جا رہی، قانونی پیچیدگی آ رہی ہے، جس کی وجہ سے آج انہیں دوبارہ تصدیق کرانے کے لیے کہا گیا تھا۔ کسٹڈی ان کی پہنچ چکی ہے، ان کے نانی پہنچ چکی ہیں، لیکن عبداللہ اب بھی عدی سینٹر میں موجود ہے، اور جو ہی ناگرا سے شناختی کارڈ کی تصدیق ہو جائے گی تو اس کے بعد عبداللہ کو کورٹ میں لایا جائے گا، جہاں باقاعدہ طور پر ان کی نانی کی تحویل میں دے دیا جائے گا۔ جی، شکریہ غیاث الدین۔